لیکن صدقات اور خیرات اور حسنات کا سلسلہ جاری کر دیا جائے اور فوراً میرے دوست بیٹیاں ہوتی ہیں وہ بھی تلاوت قرآن پاک کرتی ہیں, بیٹوں کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں مگر ہاتھوں میں تارے لے کر کے وہ بھی میرے دوست تلاوت قرآن پاک کرتے ہوتے ہیں. اور اگر آپ کا کوئی دینی دوست ہے, دنیا کا دینی دوست اگر ہے تو میرے دوست کو جب اس کو بھی خبر ملے گی تو وہ بھی ترقتا ہوا آئے گا اور آپ کو جو وہ یاد کہنے کے لیے اور آپ کے ساتھ سفر کا سامان دینے کے لیے وہ بھی میرے دوست کو دعائے خیر کا سلسلہ شروع کر دے گا. بتاؤ میرے دوستو, وہ لڑکا اچھا ہے جو آپ کے مرنے کے بعد آپ کے لیے دعا کرے یا وہ لڑکا اچھا ہے جو مرنے کے بعد نہ دعا کرے نہ دہیج پڑھے نہ پاٹھا کرے تو آپ کے مال کا قبضہ کر دے؟ بتاؤ کون لڑکا اچھا ہے؟ بتاؤ کون لڑکا اچھا ہے؟ وہ دوست اچھا ہے جو مرنے کے بعد ہمارے لیے دعا کرے. وہ دوست بڑا پیارا ہے, سے لگانے کے قابل ہے. اور وہ دوست, ادھر میرے دوست کا انتقال ہو گیا ہے, ادھر نہ کوئی غریب کا اہتمام ہے نہ کوئی خاتمے کا انتظام ہے. میرے دوست اپنے اپنے سامنے لوگ مشغول ہیں, کوئی دیکھ رہا ہے کہ ہمیں مکان کون سا ملے گا, کوئی اس فکر میں ہے کہ ہمیں دکان کون سی ملے گی, کون سا مغازے ہمیں ہمارے ہاتھ آئے گا. یہ مغازے اور یہ دکان اور یہ مکان کے چکر میں اور میرے دوست یہ جو جائیداد لینے والے ہوتے ہیں یہ پہ جاتے ہیں. بتاؤ وہ کون سا رشتے دار رکھتا ہے؟ رشتے دار رکھتا وہ ہے کہ جو باپ کا انتقال ہو تو خیرات کے دروازے کھول دے. لے جاؤ لے جاؤ, میرا بڑا والد چلا گیا, میرا میری محبت کا جب مرکز چلا گیا تو دنیا کیا ہوگی؟ لے جاؤ, صدقات بھی کرے خیرات بھی کرے. مولانا کو بلائے, حضرت آپ دعا کیجیے, حضرت آپ دعا کیجیے. یہ دعا خیر کا سلسلہ میرے دوستو اہل سنت و جماعت سے یہاں شروع ہو جاتا ہے. عزیزو اور دوستو, دنیا کا کوئی مذہب اور دنیا کا کوئی قانون کسی آدمی کو اجازت نہیں دیتا کہ وہ ایک دوسرے پر ظلم کرے, ایک دوسرے پر ظلم کرنے کی اجازت نہیں دیتا. تو میرے دوستو, ایک شخص کا انتقال ہو گیا اور اس کے لیے اگر دعا کی جائے اور اگر دعا سے روکے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ زندوں کا نہیں بلکہ مردوں کا بھی دشمن. عزیزو اور دوستو, بتاؤ اگر دعا کی جائے گی تو فائدہ کس کو ہوگا؟ ہمارے مردوں کو ہوگا, ہمارے مردوں کو ہوگا. وہ ہمارے لیے دعا کریں گے, الہ العالمین یہ میرا بڑا اچھا آدمی اس میں تو آئے. میں دعا کیے کہتا ہوں, دعا کیجیے, ضرور کیجیے, قدم قدم پر کیجیے. اللہ تعالیٰ جتنی آپ کو توفیق دے دیجیے. دعا ہے, ارے اللہ سے نہیں مانگیں گے تو مانگیں گے کس سے؟ بتاؤں, یہی تو وقت ہے اللہ سے مانگنے کا. ہم کسی ذمہ دار سے تھوڑی مانگتے ہیں, ہمیں کسی کے دروازے پر ہم تھوڑی جاتے ہیں. ہم اللہ سے کہتے ہیں, الہ العالمین بد صحیح چور صحیح مجرم ناکار صحیح. الہ العالمین یہ زندہ تھا جو کچھ اس سے ہو گیا ہو گیا. الہ العالمین بات سچ دے تیرے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری پیاری کمی کا. الہ العالمین تجھے واسطہ پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علی وسلم کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ کی صادر کا. اور تجھے واسطہ پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے نوازوں کے خون کا. الہ العالمین مانا کہ یہ مرنے والا گنہگار ہے, بدکار ہے, مجرم ہے, لیکن الہ العالمین تیرا ہی تو یہ بندہ ہے. تیرے نبی کا یہ کلمہ کہتا تھا, الہ العالمین بد صحیح چور صحیح مجرم ناکار صحیح بد صحیح چور صحیح. الہ العالمین یہ گنہگار ہے, یہ کچھ بھی صحیح, مجرم ناکارا صحیح. اے میں کیسا ہی صحیح ہوں تو کریمہ تیرا, اے وہ کیسا ہی صحیح ہے تو کریمہ تیرا, اے وہ کیسا ہی صحیح. یہ مرنے والا الہ العالمین کیسا بھی ہے لیکن تیرا ہی خدا بند عالم بخش کی چادر اٹھا دے, اس کو بخش دے. پیارے نبی نے فرمایا, مسلمان کی نماز جنازہ میں 40 آدمی شریک ہوں. حدیث ہے جس مسلمان کی نماز جنازہ 40 آدمی پڑھے اللہ کے فضل و کرم سے 40 آدمی میں, ارے کوئی تو اللہ کا بندہ ہوگا, 40 آدمی میں کوئی تو پائے گے ایمان اور مکمل ایمان والا ہوگا. ارے کیا بتائے کہ اللہ تعالیٰ اسی ایک بندے کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کی مدد کر دے. میرے دوست مرنے والا دنیا سے جا رہا ہے, خبردار اس کے درود میں
उसके साथ ध्यान कमी मत करो, खोल दो खजाने खोल दो, गुरबा को दो, फुकरा को दो, तिलावत कुरान पाक का सिलसिला शुरू कर दो, ये सब शरीयत की तरफ से बिल्कुल जायज है। मेरा दिल दोस्त देखना, ये जितने हमारे मुर्दे का सवाब है, याद रखो अगर आज हमने अपने मुर्दे को सवाब पहुँचाया तो कल जब हम मरेंगे तो खुदा के बंदे हमें भी सवाब पहुँचाएंगे, हमारे बेटे हमारे पोते और हमारी बेटियां हमें सवाब पहुँचाएंगी। अगर आज हमने अपने मुर्दे को सवाब नहीं पहुँचाया तो कल हमें भी कोई सवाब पहुँचाने वाला ना होगा। बताओ ये दुनिया का फायदा है, ये दुनिया का नेचर है, अगर अच्छा करोगे तो अच्छा मिलेगा, अगर बुरा करोगे तो बुरा मिलेगा, अगर अपने मुर्दों के साथ अच्छा सलूक करोगे अल्लाह पर। यही तो वजह है शरीयत मेरे दोस्तों कितना एहतराम करती है। मरने के बाद हुक्म है कि मस्जिद को ऊंची जगह रखो, अब उसका एहतराम करो, दुनिया से गया अब उसकी रक्षा करो, मस्जिद को ऊंची जगह रखो अल्लाह पर। मेरे अजीज दोस्तों हुक्म दिया जाता मस्जिद के सामने कोई बुरी बात ना करो, इस्तग़फ़ार करो। ये भी हुक्म है कि खबरदार अपनी मस्जिद की बुराई बयान ना करो, पहले जो कुछ था वो था, अल्लाह उसको माफ़ फरमाए, मगर अब जब मर गया उसका एहतराम करो, मस्जिद के सामने और मस्जिद की किसी के सामने बुराई मत करो, उसका खैर बयान करो, उसकी अच्छाई बयान करो। और अगर कुछ ना हो तो फिर ये जरूर कहो अल्लाह ताला इसकी मग़फ़रत फरमाए अल्लाह अकबर। मेरे अजीज दोस्तों आपने उसको ऊपर रखा, ऊपर रखने के बाद अब इतना एहतराम है अल्लाह अकबर, आप उसके हुक्म की तैयारी कर रहे हैं। मेरे अजीज दोस्तों, ओ मेरी बहनों, ओ मेरी बेटियों, ओ मेरे भाइयों, हाँ हाँ आपने मारे कच्ची सरजमीन में किसी को दूल्हा बनते हुए भी देखा होगा और खुद भी आप दूल्हा बने होंगे। हर आदमी चाहता है कि हमारी शादी हो, हम दूल्हा बने, लेकिन मेरे दोस्तों ये दुनिया की शादी जिसमें आदमी किसी शादी होती निकाह होता है, अल्लाह ताला के सगले कर्म से दुल्हन मिलती है। लेकिन अजीजों दोस्तों मुसलमानों की हक की शादी उस दिन होगी जिस दिन वो दुनिया से ईमान के साथ जाए। मेरा भी दोस्तों वो दिन हमारे ईमान की कामयाबी का दिन होगा, हसी की शादी का दिन होगा, हमें मेरे दोस्तों दूल्हा बनाया जाएगा। माना मेरे सुन्नत जमात को किसे दूल्हा बनाया जा रहा है, जिसे देखो वो सवार है। मेरे दोस्त देखे के हाथ में पानी है, पोता भी मेरे दोस्त खड़ा है, अजीज भी खड़ा है, उसको नहाया जा रहा है। पहले भी आप गुस्ल करते थे लेकिन नहलाने वाला ढोल ना होता था, लेकिन आज आपको गुस्ल दिया जा रहा है, कई नहलाने वाले पहुंचते हैं क्योंकि आज आपको आखिरत का दूल्हा बनाया जा रहा है, आज आपको दुनिया से रक्षित किया जा रहा है। अल्लाह हुक्म, हर आदमी की तमन्ना है कि मैं पानी डाल दूं, कोई कहता है कि मैं जरा हाथ से खिदमत कर लूं, बेटा कहता है कि अब्बा जान के चेहरे पर, अब्बा जान के चेहरे पर मैं पानी डालूं, अब्बा जान को मैं गुस्ल कराऊं, बेटा कहता है मैं जरा अब्बा जान के और दादा जान के मैं जरा पाँव पाँव में धुला दूं। मेरा अजीज दोस्तों हर आदमी उसको गुस्ल दे रहा है, उसे दूल्हा बनाया जा रहा है, उसे साफ सुथरा किया जा रहा है। अल्लाह अकबर, शरीयत कहती है खबरदार, देखो गुस्ल जो देने वाला हो वो अदब और इहतराम के साथ गुस्ल दे, आहिस्तगी के साथ गुस्ल दे, जल्दी मत करो, आहिस्तगी के साथ गुस्ल दो, और इस तरह से कि मस्जिद से ज्यादा दबाव भी नहीं, आहिस्ता आहिस्ता प्यार और मोहब्बत के साथ गुस्ल दो, और गुस्ल दो इधर तुम मेरे दोस्त को गुस्ल दो, और इधर सलाम करो अच्छा दो अल्लाह अल्लाह उसको कलमा पढ़ कर सुनाते जाओ। और मेरे दोस्त ये भी मैं आपको बताऊं कि वो मस्जिद जिसको आप गुस्ल देते हैं, हदीसों में आया है कि वो गुस्ल देने वाले को जानता है कि मुझे कौन गुस्ल दे रहा है, वो पानी डालने वाले को जानता है कि मुझे कौन पानी दे रहा है, वो मेरे दोस्त एक एक आदमी को जानता है। लेकिन अब उसकी फिल्में खत्म हो गई, अब जमाना खत्म हो गया, अब दुनिया से उसका कनेक्शन खत्म हो गया, इसलिए मेरे दोस्त वो बोल नहीं सकता, लेकिन जानता है इस फिल्म को इल्म है, वो जानता है कौन गुस्ल दे रहा है। अल्लाह अकबर, गुस्ल करने के बाद आदमी उसे कफन पहनाया, हदीस अल्लाह सल्लम की हदीस है कि मुर्दों को अच्छा कफन दो, जिंदगी में जिस तरह वो कीमती कपड़े पहनता था कफन भी उसको बहुत अच्छा दो। अल्लाह अकबर, कफन प्यारे कफन के अंदर नीलामी कफन सफेद कफन में मेरे दोस्त आपको दूल्हा बनाया गया, एक चादर आपके लिए,
رکھی گئی, ایک ادار بند آپ کے لیے رکھی گئی, ایک تفریح آپ کے لیے رکھی گئی, تین مقدس کپڑے مردوں کے لیے بھی بھاگ لیے گئے. اب میرے دوستوں کو جھولا سج کر کے اللہ اکبر, پہلے میرے دوست خود آپ اپنے پاؤں سے چلتے تھے, لیکن آج مسلمانوں کے ہاتھ آپ کو اٹھائے ہوئے, جس طرح سے ماں اپنے بچے کو اٹھاتی ہے, جس طرح سے میرے دوست اپنے لڑکے کو اٹھاتا ہے, آج ایک بننے والا مسلمان دنیا سے گزر چکا ہے, ہم اس کو ہاتھوں میں اٹھاتے ہوئے لاتے ہیں, اس کو کفن پہنایا جاتا ہے, شریعت کہتی تم اس کو خوشبو لگائے, اس کو خوشبو میں بٹھاؤ, قبول کا پانی غسل میں اس کو ڈالو, اس کی پیشانی پر کافور لگاؤ, اس کی کرنی میں کافور لگاؤ, اس کے گھٹنوں میں کافور لگاؤ, جو جو مقام سب دینے جاتے ہیں کافور لگاؤ, کیونکہ میرے دوست دلہا کو خوشبو لگایا جاتا ہے, یہ آخرت کا دلہا ہے, اس کو خوشبو میں بساؤ, خوشبو لگاؤ, خوشبو میں اس کو معطر کر دو. میرے دوست جب وہ قسم کہیں کر کے تیار ہوتا ہے تو شان کا چہرا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والے کا لوگوں کو نظر آتا ہے, اس وقت پڑھنے والے کا لوگوں کو نظر آتا ہے, اس وقت پتا چلتا ہے کہ دنیا میں بے دین کون تھا, زندہ کون تھا, چہرہ بتا دے گا اس کا چمکتا ہوا اور جھلکتا ہوا چہرہ بتا دیتا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والوں کا چہرہ ہے یا عبادت کرنے والوں کا چہرہ ہے, جس کا چہرہ بتا دیتا ہے ہر آدمی میرے دوستو سمجھ لیتا ہے کہ یہ اللہ. ان تمام باتوں کے کرنے کے بعد اب نماز جنازہ پڑھنی ہے, اس کو کاندھوں پر اٹھایا گیا, سید کہتی ہے دیکھو اب اس کو کاندھوں پر اٹھاؤ, تمہارے کاندھے اور تمہارا سر نیچے, تمہارے کاندھے اور تمہارا سر نیچے, اور یہ خدا کا بندہ تمہارے سر کے اوپر, آج اس کا مرتبہ بڑھ گیا, آج بڑا اونچا مقام اس کو مل گیا, آج کل وہ آپ کے پیچھے چلتا تھا مگر آج نہیں, آج آپ کے سر پر اور آپ کے کاندھوں پر. اور پھر میرے عزیز دوستوں ادھر کاندھا اٹھانے والے کاندھا دے رہے ہیں اور ادھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شریعت مجھتا دے رہی ہے, اے کاندھے کے دینے والے دیکھ تو میرے بندے کو اٹھا کر لے جا رہا ہے, یاد رکھ کہ ہر ہر قدم پر تیرا ایک ایک گناہ کبیرہ معاف ہو رہا ہے, فرمایا جا رہا ہے گناہ کبیرہ اللہ اکبر, اللہ کو اس قدر پسندیدہ ہے کہ اس بندے کو کاندھا دیا جائے. میرے عزیز دوست کاندھا دینے والے ٹوٹ رہے ہیں, ایک دوسرے کا آگے جانے کی کوشش کر رہے ہیں, شریعت یہ کہتی ہے پہلے داہنی طرف سر کے داہنی طرف 10 قدم چلے, پھر پا کے داہنی طرف 10 قدم, پھر دائیں طرف سر کے 10 قدم, پھر 10 قدم, اس طرح سے 40 قدم تم لے کر اگر چلو گے, ایک مسلمان کسی مسلمان مسجد کو لے کر اپنے کاندھوں پر 40 قدم اس طرح سے چلے تو شریعت کہتی ہے کہ اس کے 40 گناہ کبیرہ معاف کر دیے گئے. سبحان اللہ, کس قدر آپ نیکیاں لکھ رہی ہیں. میرے دوست مرنے مزے کی بات تو یہ کہ مرنے والے کو ہم ثواب پہنچا رہے ہیں تو مرنے والے کے صدقے میں بھی ہم کو ثواب ملتا ہے, عجیب بات ہے یہ نہیں, معاملہ تو دونوں طرف سے چلتا ہے, اگر تم اس کے ساتھ بھلائی کرو گے تو اس کا اللہ تمہارے ساتھ بھلائی کرے گا. سبحان اللہ, میرے عزیز دوست اب ہم مسجد کو لے کر جنازہ پڑھانے کے مقام پر حاضر ہیں, جنازے کے لیے جو مخصوص جگہ جو مخصوص مکان وہاں ہم نے جنازہ رکھ دیا. عجیب بات تھی کہ کم تک جب نماز ہوتی تھی تو شریعت کا یہ مسئلہ ہے کہ ایمان سے آگے کوئی نہیں جا سکتا, سب پیچھے رسمان بھی پیچھے, دیگر بھی پیچھے, دیگر بھی پیچھے, سب پیچھے ایمان آ گئے. اے امام تم کس قدر خوش نصیب ہو, اللہ کو بل کہ تمہیں آگے بڑھنے کا اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مسلے پر کھڑے ہو کر نیابت کا شرف حاصل ہوتا ہے. اس لیے یاد رکھو کہ اگر مقتدیوں سے پوچھا جائے گا کسی مسئلے میں تو سب سے زیادہ امام سے پوچھا جائے گا, امام تک نہیں سکتا کیوں کہ سب سے زیادہ
اصل سننے کی حال کی ہے کیونکہ وہ ہمیں دور نکلتا ہے وہ آگے بڑھتا ہے ہم اس کے پیچھے کہتے ہیں کہ اقتبل تو حاضر امام اس لیے امام پر بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنا مطلق اور صحیح مذہب بیان کر دے میرے دوست یہ دنیا سنگریزہ ہے یہ نہیں کہ اگر کسی ایک مسجد میں اگر نماز پڑھانے کا موقع نہیں ملے گا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کا رخ دنیا سے بند ہو جائے گا رخ میرے دوست تو کسی دنیا دار کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے تو رخ اللہ دیتا ہے ارے صحیح بات بیان کرو یہ دنیا سنگریزہ ہے میرے دوست سے نماز پیٹ کے لیے نماز نہیں پڑھانا چاہیے بلکہ دین کو زندہ کرنے کے لیے نماز اللہ اکبر الحمدللہ میں بھی امام ہوں میں تو بھی اپنے آپ کو بھی بتا مجھے بھی ایسا کرنا چاہیے آپ کی دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ایسے ہی توفیق دے ایسا ایسے ہی کرنا چاہیے اللہ اکبر کل تک تو یہ تھا کہ امام آگے اور سب پیچھے لیکن جب بندے کا انتقال ہو گیا تو اب جو پیچھے نہیں ہوگا وہ امام سے بھی آگے ہو جائے گا دیکھیے شریعت کا احترام بھی تھی دیکھیے کہ اب وہ انتقال ہو گیا جب وہ زندہ تھا تو امام کے پیچھے اور جب انتقال ہو گیا تو امام سے بھی آگے سبحان اللہ امام سے آگے اب سب لوگ جناب کھڑے اس کے لیے نماز جنازہ ادا کی جا رہی ہے ابھی اور دوستوں میں چار کروں باغ باتیں میں آنکھوں سے دیکھتا ہوں اور وہ باتیں دوسروں کی نہیں ہوتی وہ ہماری اپنی باتیں ہیں دیکھنے میں آیا ہوں کہ نماز جنازہ ہو رہی ہے کچھ لوگ ادھر بات کر رہے ہیں کچھ لوگ ادھر کھڑے ہیں عزیزوں اور دوستوں نماز جنازہ مسلمان کی مسجد اور مسلمان کی مسجد پر باتیں کر رہا ہے اس کو تو چاہیے اب سے پہلے وہ وضو کر کے اور ایک مسلمان کے جنازے میں دیکھ رہے ہیں اللہ اکبر اس نصیب ہے وہ بندہ کہ جس کی نماز جنازہ کسی مومن نے کام نہیں پڑھا ارے آخری دس تو یہی ہے اس کے بعد اور کون سا انعام ملے گا آخری تو یہی ہے خوش نصیب ہے وہ بندہ جس کی نماز جنازہ کسی مومن کامل اور پکے اور پکے مسلمان نے پڑھا میرے دوست نماز جنازہ پڑھانے کے لیے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ یہ آخری دس ہے آخری انعام ہے جو ہمیں مل رہا ہے آدمی کو دیکھنا چاہیے کہ نماز پڑھانے والا کون ہے پہلے دیکھ لینا چاہیے اگر وہ مومن کامل ہے اگر وہ صاحب ایمان ہے اور مومن کامل ہے تو پھر ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہماری نماز جنازہ کوئی مومن کامل کا ہے اور یاد رکھو میرے دوستو کہ نماز جنازہ بھی اسی کے پیچھے ہوتی ہے جس کے پیچھے نماز ہوتی ہو جس کے پیچھے نماز نہیں ہوتی نماز جنازہ بھی نہیں ہوتی جس طرح سے نماز کے لیے مومن کامل شریعت پر عمل کرنے والا سرکار جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے معاملہ کرنے والا بزرگوں کا نیاز مند بزرگوں کا حادی میرے دوست بزرگوں کا نام آ جاتا ہے تو ایک بات کہنی ہوتی ہے اے موریشس کے زندہ دل نوجوانوں آج جو تم ایمان والے ہو یہ بھی تمہارے باپ دادا اور بوڑھوں کا صدقہ ہے اگر ان کے پاس بھی ایمان نہ ہوتا اور خدا نخواستہ وہ ایماندار نہ ہوتے تو تم کہاں سے ایماندار والے ہو جاتے ہیں وہ لوگ بیچارے سیدھے سادھے لوگ تھے اس زمین میں انہوں نے محنت کی اور وہ دنیا سے چلے گئے اور انہوں نے تمہیں بلڈنگ بنا دی مکان بنا دیے میرے دوست انہوں نے تمہارے ساتھ اچھا سلوک کیا تو تم ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو ان کے لیے دعائے خیر کرو اللہ اکبر نماز جنازہ آپ نے پڑھی مسجد آگے نماز جنازہ ختم ہو گئی اب دل کا تقاضا ہو رہا ہے ہم دیکھتے ہیں کہ بھائی مردے کا اس میں فائدہ بڑی اچھی بات ہے نماز السلام علیکم ورحمۃ اللہ اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ پڑھتے ہی مسلمان ادھر ادھر ہو گئے کوئی آگے ہو گیا کوئی پیچھے ہو گیا اور جلدی سے امام صاحب الفاتحہ الفاتحہ کی آواز جو سنی تو میرے دوست کو دل کی دنیا میں باہر آ گئی سبحان اللہ الفاتحہ اب پورے فاتحہ کی تلاوت ہوگی یہ قرآن پاک کا اس کو ثواب ملے گا تین مرتبہ قل ھو اللہ احد اگر پڑھ لیا گیا تو پورے قرآن پاک کا ثواب ملے گا میرے دوستو یہ دعا ایک طرف اور جب 30 لاکھ روپیہ ایک طرف رکھ دو قسم خدا کی دعا کا مقابلہ نہیں کیا جاتا 30 لاکھ روپیہ ایک طرف اور خدا کا یہ باقی رہنے والا کلام
اور قرآن پاک کی یہ مقدس آیتیں ایک طرف, اس کا مقابلہ نہیں ہو سکتا. زندہ دلوں میں ہاتھ اٹھا دیے, بتاؤ پورے ساتھ پڑھنے سے ملے اور قل و اللہ حسبی مرتبہ پڑھے آدمی کتنا وقت لگا؟ ایک گھنٹہ, دو گھنٹہ, چار گھنٹہ, کتنا لگا؟ تین منٹ, چار منٹ نہیں تو بتائیے, تین چار منٹ میں بتاؤ فائدہ کتنا ہو رہا ہے؟ مرنے والے کا ہو رہا ہے, مرنے والے کا ہو رہا ہے. ابھی دوستو پوری ذمہ داری کے ساتھ عرض کرتا ہوں, اور ابھی ابھی یہ محترم مولانا حاضر وسیع نے صاحب نے بھی دیکھا, پوری ذمہ داری کے ساتھ عرض کرتا ہوں کہ اگر حدیث میں یا قرآن میں اگر ہمیں منع کر دیا جاتا ہے کہ نمازِ جنازہ کے بعد دعا مت کرو تو کبھی ہم دعا نہیں کرتے, کیونکہ میرے دوست ہمارا ایمان قرآن پر ہے, حدیث پر ہے, پیارے نبی سے فرمان پر ہے. لیکن ہمیں منع نہیں کیا گیا, اور دیکھتے ہیں کہ اس نے مرنے والوں کو ثواب نہیں دیا, تو پھر ہم بخل کیوں کریں؟ ہماری جیب سے کچھ جا رہا ہے؟ بتائیے ہمارا کیا نقصان ہے؟ نماز جنازہ پڑھنے میں کیا, نماز جنازہ پڑھنے کے بعد دعا کرنے میں کیا نقصان ہے؟ دیکھنا یہ ہے میرے عزیز دوستو, سب سے بڑا مفتی آپ کا دل ہے. میری تقریر جو کچھ میں کر رہا ہوں آپ خیال کریں تو آپ کی مہربانی ہے, لیکن اگر خیال نہ بھی کریں تو آپ اپنے دل سے پوچھئے اور سچے دل سے پوچھئے, کسی کی بات میں آن کر کے نہیں, کسی کی باتوں سے نہیں, سچے دل سے پوچھئے کہ میت کا دعا کرنے میں فائدہ ہو یا نہ کرنے میں فائدہ, کوئی نقصان نہیں میرے دوست, کوئی نقصان نہیں. باقی اس قسم کی باتیں جو آپ کے قانون لکھی ہیں تو میرے عزیز دوستو باتوں کو نہ, آج آپ دعا کریں گے ان شاء اللہ کل جب آپ کا انتقال ہو جائے گا تو آپ کے لیے بھی اس جماعت دعا کریں گے, آپ کو بھی اس کا فائدہ پہنچے گا. عزیزوں اور دوست جو اپنا طریقہ ہے اس کو جاری رکھوں, باقی ہمارا مقصد دعا کرنے سے یہ نہیں ہے کہ ہم معاذ اللہ لڑائی کریں, مطلب امن کریں, معاذ اللہ بالکل نہیں, ہم تو دعا کرتے ہیں. اس سے دعا کرنے سے مقصد ہے مردے کو فائدہ پہنچانا, مردے کو فائدہ پہنچاتے, کیونکہ مردے کی پوزیشن یہ کہ جس طرح میرے دوست آدمی ڈوبتا ہے تو ڈوبتا ہوا آدمی تنکے کا سہارا ڈھونڈتا ہے, اسی طرح سے اس بندے کا انتقال ہو گیا اور معلوم نہیں اس کے اعمال کیسے ہیں, اس لیے اس کے لیے ایصال ثواب کی ضرورت ہے. آپ دعا کیجیے اور اس کے بعد قبرستان کو چلیے, قدم قدم پر جو کچھ ہو سکے, اسی لیے علماء نے فرمایا کہ قدم قدم پر اس کے لیے دعائے خیر کیجیے, قبرستان جائیے اس وقت بھی دعائے خیر ہو, جہاں تک کہ دفن کرنے کے بعد بھی دعائے خیر ہو. ایک صحابی نے اپنے بیٹے کو وصیت کی کہ میرا جب انتقال ہو جائے تو انتقال کے بعد اور دفن کرنے کے بعد میری قبر پر اتنی دیر ٹھہرنا اور دعا کرنا کہ جتنی دیر میں اونٹ کو ذبح کر کے اس کے گوشت کو تقسیم کر دے. میرے عزیز دوست جو کرنے کی باتیں ہیں وہ تو ہم بھول گئے, میرا حال یہ ہوتا ہے کہ جلدی جلدی جناب مٹی دی اور بھاگے جلدی جلدی, معلوم ہوتا ہے جیسے کسی کو پھینک کر ہم بھاگے, آہستگی کی ضرورت ہے. اللہ ہوتا بھائی آہستگی سے مٹی دیجیے, اور مٹی دینے کے بعد جب قبر برابر ہو جائے تو ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں, ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ ہاں ہاں اب امتحان کا وقت آ گیا ہے, وقت امتحان کا آ گیا, تمام دنیا کا جو ریزلٹ جو کچھ اس نے کیا اب نکلنے والا ہے, بڑا نازک وقت ہے. شیطان اس کے سامنے ہے قریب, شیطان اپنی کی کوشش کر رہا ہے. آواز میرے دوستو اپنی ساتھ نہیں, اس لیے بیچارا بڑی پریشانیوں کے عالم میں ہے, کیا کرنا چاہیے؟ خبر برابر ہو چکی ہے, ایک سیدھا سادہ مسلمان اٹھتا ہے, خبر برابر ہو گئی اور اٹھ کہہ کر کے کہتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر. اے مرنے والے دیکھ دیکھ اس آواز کو سن لو, ارے یہی تیرا اللہ ہے جس اللہ کی بڑائی کو بیان کرتا ہوا تو دنیا سے گیا, یہی تو ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اور حضور کا فرمان ہے کہ جب مؤذن اذان دیتا ہے تو شیطان اذان کی آواز سن کر 36 میل دور بھاگ جاتا ہے. سبحان اللہ, ادھر جنازے والا قبر پر کھڑے ہو کر اذان دی جا رہی ہے تو ادھر شیطان جو ہے وہ 36 میل بھاگ گیا, اور 36 میل آپ نے سیکورٹی کر لی ہے, ڈیفینس کر لیا. میرے دوستو
موسم ادان دینے والا کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اتنا سنا کلمہ ہے اس کے سارے ہونے میں کوئی شبہ ہے اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ لیکن تاغو من کا نفی پوچھتا من لبو کا عطا تین کا ما تقولو کہ تک حاضر رجل ادھر سوال ہو رہا ہے ادھر آپ کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اور اشہد ان لا الہ الا اللہ اور اشہد ان محمد رسول اللہ ادھر میرے دوست کو یہ سوال ہوتا ہے ادھر آپ کہتے ہیں اللہ بتاؤ اس وقت میرے دوست کو اتنا عجیب و غریب وقت ہوتا ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے کتنی بڑی امداد ہوتی ہے جو اذان کے ذریعے امداد ہو جاتی ہے باقی یہ بات اگر کوئی کہے کہ صاحب اذان جو ہے وہ صرف نماز کے لیے دی جاتی ہے تو یہ بات غلط یہ بات کہ اذان صرف نماز کے لیے ارے بھائی وہ تو ہمارے یہاں روزانہ ہی ہوتا ہے ادھر بچہ پیدا ہوا ادھر میاں صاحب کو بلایا میاں جی ہمارے گھر میں بچہ پیدا ہو گیا اذان دیجیے الگ اس وقت میاں صاحب دوسرے کے ساتھ آپ اچھی بات نہیں ہے بچہ پیدا ہوا کوئی اذان کوئی نماز کا وقت تھوڑی ہے یہاں جو آپ اذان دلا رہے ہیں یہ کوئی مستی تھوڑی ہے ہو سکتا ہے اگر میاں جی اگر انکار کر دیں تو آپ کہیں گے میاں جی آپ عجیب آدمی ہیں سینکڑوں سال ہو گئے بچے کے کان میں اذان دی جا رہی ہے اذان ہوتی ہے آپ یہ کیسی بات کرتے ہیں آپ کہیں گے نہیں صاحب اذان دینی ہے آپ کو میرا پیارا بچہ پیدا ہوا ہے دادا کہے گا باپ کہے گا بچے کے کان میں اذان دی جا رہی ہے معلوم ہوا کہ جب بچہ پیدا ہو تو اس وقت بھی اذان دی جا رہی ہے اور اس وقت سبحان اللہ اس بات کروانا دیا اگر کوئی بلا ہو کوئی مصیبت ہو کوئی پریشانی ہو کوئی ہنگامہ ہو خدا کی رحمت اس کی تلاش کا موقع ہو تو فرمایا گیا کہ بلا کے موقع پر بیماری کے موقع پر پریشانی کے موقع پر اذان دو میرے دوست مجاہدین جو اللہ کے لیے جہاد کرتے ہیں وہ میدان جنگ میں کہتے ہیں اللہ کو اچھا